السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. कल तो वहां तक हो गया था मुबारदीन के बारे में. मुबारदीन की मजमूई तादाद छह है, तीन मुसलमानों की तरफ से और तीन क्या कहते हैं कुफार की तरफ से. और कौन किसके मुकाबले में था, अगरचे इख्तिलाफ है, लेकिन पहला जो राजे सही कौन है मैंने बताया. और ये तो दो ने यानी हजरत अली ने और हजरत हमजा ने तो पहली बार में दुश्मन का काम तमाम कर दिया. लेकिन हजरत अबू उबैदा जो है वो आपस में इन्होंने एक दूसरे को जख्मी किया, लेकिन दुश्मन को पूरे तौर से नहीं कर सके. और उनके टिकारी दर्व लगी के वापसी में मकाम रोहा में उनका इंतकाल भी हो गया. तो उनकी मदद की थी हजरत हमजा और हजरत अली ने दुश्मन को मारने. और इसके बाद ये अगली हदीस जो है अबू इसहाक की है, कहा कि साल रजुलुन अल बरा, एक आदमी ने हजरत बरा से सवाल किया, नाम का पता नहीं कौन साहब थे जो भी थे, सवाल किया और रावी कह रहे कि मैं सुन रहा था साहिल के सवाल को भी और हजरत बरा ने जो जवाब दिया. सवाल क्या था, सवाल ये था अशहद अली बदरन. साहिल ने सवाल किया कि क्या हजरत अली बद्र में शरीक थे. तो काल बारदा, तो रावी ने क्या कहा, हजरत बरा ने क्या कहा, बारदा, जंग में शिरकत ही नहीं की थी बल्कि उन्होंने मुबारजत की थी. यानी जो छह तीन बंदों ने ललकारा था दुश्मनों को या दुश्मनों के ललकार का जवाब दिया था जिन तीन बंदों ने, उनमें से हजरत अली भी. मुबारजत का मतलब सबसे तने तनहा क्या कहते हैं मैदान में निकलकर दुश्मन को ललकार, दुश्मन का मुकाबला कर. वजाहरा हक्कन का मतलब जाहरा का माने नसरा व आना, और मदद की थी हक की, उन्होंने मदद की थी, नुसरत व आनत की थी. और एक मफहूम सुयूती ने जाहरा हक्कन का ये लिया है कि लबिसा दिरअन अला दिरिन, डबल जरा पहन रखी थी ताकि एक बार अगर असर अंदाज हो गई तलवार तो दूसरे पे असर अंदाज हो. डबल जरा तो वैसे ही बहुत बोझल होती है, बहादुर आदमी हर दर्जा बहादुर हो वही डबल जरा पहन सकता है. अगली रिवायत देखिए, अब्दुल रहमान बिन औफ से रिवायत है और ये अबुल अन जद्दिन सिलसिला बिल उबुवा. सिलसिला बिल उबुवा का मतलब यह है कि वो सनद जिसमें कि एक शख्स अपने बाप से दूसरा अपने बाप से रिवायत करता है. तो साले बिन इब्राहिम बिन अब्दुल रहमान बिन औफ, तो साले अपने वालिद इब्राहिम से रिवायत करते हैं और इब्राहिम जो है अब्दुल रहमान बिन औफ अपने वालिद यानी के साले के दादा से रिवायत करते हैं. जबकि अपने वालिद यानी साले के दादा से रिवायत करते हैं यानी अब्दुल रहमान बिन औफ से रिवायत करते हैं. अब्दुल रहमान बिन औफ ने कहा कि कातब तो उमैयता निखर, मैंने उमैया बिन खलफ से मुआहदा किया था, आपस में दोस्ती का मुआहदा था अब्दुल रहमान और उमैया बिन खलफ के दरमियान. फलम्मा काने यौमु बद्रिन, तो अरब लोग मुआहदा तो बहुत पूरा करने में बहुत होते हैं उनके यहाँ, तो जाहिर सी बात है अब इस दोस्ती और मुआहदे की वजह से उन्होंने उमैया को बचाने की कोशिश की, बहुत बचाने की कोशिश की और बचा भी नहीं गए थे. लेकिन हजरत बिलाल की नजर पड़ी और बिलाल को बहुत इससे तकलीफ पहुंचाई थी उमैया ने, क्योंकि हजरत बिलाल भी उन कमजोर मुसलमानों में से थे, गुलाम थे जिनको कि बहुत सताया गया. तो उन्होंने अब्दुल रहमान बिन औफ ने जिक्र किया उसके कत्ल किए जाने का और उसके बेटे के कत्ल किए जाने का उमैया बिन खलफ, कि मुआहदे की वजह से मैंने कोशिश तो की कि बच जाए, लेकिन बाहर का जब अंसार की नजर पड़ी और हजरत बिलाल ने ये कहा कि
la najawtu in najam. Am Umayyah, agar Umayyah bach nikla to fir maine to najat nahi pai. Jab ye baat suna suni ansar ne fir pil pade uske. An Abi Ishaq anil Aswad an Abdullah. Abdullah se murad Abdullah bin Mas'ud hai aur riwayat karte hain Nabi Kareem sallallahu alaihi wasallam se ke annahu qara aap sallallahu alaihi wasallam ne surah najm ki tilawat ki surah najm ki tilawat ki aur surah najm mein sajda hai to jab sajde ke maqam pe pahunche to sajda biha aapne sajda kiya us maqam pe وَسَجَدَ مَنْ مَعَهُ آپ کے ساتھ جتنے بھی لوگ تھے چاہے وہ مسلمان ہو چاہے کفار و مشرکین ہو سب سجدے میں گر پڑے سوائے ایک بوڑھے آدمی کے ایک شہر کہ امیہ بن خلف تھا اس سے اس کا گھمنڈ ظاہر ہو رہا ہے کہ سارے جو کفار کے سردار اس وقت موجود تھے سب نے سجدہ کر لیا اب مسلمانوں نے تو کیا ہی جب اللہ کے مسلمانوں نے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مطابعت میں سجدہ کیا لیکن کفار و مشرکین نے کیوں سجدہ کیا ایک سوال پیدا ہوتا ہے اور یہی سے قصت الغرانی کی الاولا گڑھ لیا گیا یہ قصہ گڑھ لیا گیا اصل میں وہ سمجھ نہیں پائے تاکہ مشرکین نے کیوں سجدہ کیا تو انہوں نے یہ قصہ گڑھا قصت الغرانی کی الورا وان شفا تلک الغرانی الاولا وان شفاعتهن لترجا یعنی اتنی بات شیطان نے آپ کی تلاوت میں ملا دی تھی یعنی آپ کی زبان مبارک سے یہ الفاظ نکل گئے اور یہ اس چیز نے کافروں کو مشرکوں کو خوش کیا کہ بھائی تو ہمارے معبودوں کی تعریف کر رہے ہیں تو جب آپ سجدے میں گئے تو وہ بھی سجدے میں چلے گئے کہ ہم تو اپنے معبودوں کے آگے سجدہ ریز ہو رہے ہیں لیکن یہ جناب یہ قصہ بالکل ضعیف ہی نہیں موضوعات میں شمار کیا گیا ہے موضوعات کی کتابوں میں دیکھیں یہ قصہ ملے گا اور اس پر کتابیں بھی لکھی گئی ہیں اس کے وضع کو ثابت کرنے کے لیے کہ موضوع ہے نصب المجانیق على قصة الغرانیق نصب المجانیق على قصة الغرانیق غرانیق کے قصے پر مجانیق کیا کرنا لگانا ثبت کرنا مجانیق جس سے کہ دیواریں اور محلات کیا کہتے ہیں منہدم کیے جاتے ہیں تو پرزور دلائل دی ہے اس کے موضوع ہونے علماء اب اگر بات یہ ہے کہ اگر یہ واقعہ نہیں پیش آیا غرانی والا قصہ نہیں پیش آیا تو آخر کفار و مشرکین نے کیوں سجدہ کیا سوال تو باہر گئے یہ اٹھتا ہے اس کا جواب یہ دیا جاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ نجم پڑھی اور سورہ نجم اتنی مؤثر انداز سے آپ نے پڑھی اور بہت مؤثر ہے کہ پورا قرآن ہی مؤثر ہے لیکن سورہ نجم میں تو یہ لوگ قرآن کی بلاغت کے سامنے اور اس کے اجازت کے سامنے کچھ ہو گئے یعنی سحر آخرینی میں ان کو ہوش حواس کھو بیٹھے مبہوت ہو کے رہ گئے تھے اور انہوں نے بلا قصد و ارادہ سجدہ کر لیا لیکن اس حالت میں بھی امیہ بن خلف نے سجدہ نہیں کیا تھا یہ اتنا گھمنڈ بھی تھا کہ اس نے بس تھوڑی سی مٹی لی اپنے کیا کہتے ہیں ہاتھ میں اور پیشانی پہ بھر لیا اس نے اتنا کیا ان شیخا اخذ کفا من تراب فرفعه الى جبهته فقال یکفینی هذا اتنا بہت عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ اس کا غرور و گھمنڈ بدر کے دن خاک میں مل گیا فَلَقَدْ رَأَيْتُهُ بَعْضُهُ قُتِلَ كَافِرًا اے یوم بدر یعنی بدر کے دن تو بدر کے واقعے میں اسے اس وجہ سے لے آئے ہیں کیونکہ اس کا خاتمہ بدر کے دن ہوا اگرچہ واقعہ مکہ میں پیش آیا تھا
سورہ نجم کی تلاوت کرنا اور سب کا سجدے میں جانا. اخبرنی ابراہیم و موسیٰ دیکھے سلام. حضرت عروہ کہتے ہیں کان فی الزبیر سلاس ضربات, تلوار کے زخم لگے تھے حضرت زبیر کو, تین تلوار کے زخم لگے تھے. سلاس ضربات بالسیف, اور بھی نیزے ہونے کے بھی زخم لگے تھے لیکن تلوار کے ان کے جسم پہ تین زخم تھے, تین مار لگی تھی, تین تلوار کا دیوار ہوا تھا ان پہ. ایگا ہونا بھی یاد کہ ان میں سے ایک ضربہ جو تھا ان کے موڑے پہ تھا. لیکن یہاں پر آپ کو وسط کا لفظ بڑھانا ہوگا, اے وسط آتے کی ہی, کیونکہ آگے روایت آ رہی ہے کہ ان میں سے ایک ضرب جو ہے ان کے بیچ موڑے پہ تھے. تلوار کے تین زخم تھے, تین زخموں میں ایک زخم جو ہے, ایک مار جو ان کو کہاں لگی تھی, تھی وسط آتے کی. وسط کا لفظ اس وجہ سے بڑھانا پڑے گا تعارف کو دفع کرنے کے لیے. اگلی روایت میں جو بات آ رہی ہے اس سے تعارف ہو رہا ہے, کیونکہ ایک ہی ضربہ نہیں تھا, ان کے کندھے پہ اور بھی ضربات تھے, لیکن بدر والا جو تلوار کا کی چوٹ تھی آخر کے ہی زخم تھا, ان کے بیچ کیا کہتے ہیں کندھے. حضرت عروہ کہتے ہیں اتنا اتنی کاری چوٹ تھی, زخم تھا کہ کن تو لگو دخلو, گہرا زخم تھا کہ میں اپنی انگلیوں کو اس کے اندر ڈال لیتا, اتنا گہرا زخم تھا. لگو دخلو اصابعی فیہا, اب مزید تفصیل بیان کر رہے ہیں ان کے تین تلوار کے زخموں کی, کہ ضربت نتائل یوم بدر, یہ تین تلوار کے دو زخم تھے, دو تو بدر کے دن لگے تھے اور ایک زخم تلوار کا یرموک کے دن لگا تھا, ایک تلوار کا زخم یرموک کے دن لگا تھا. یرموک تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں واقع ہوا ہے, یہ جنگ رومیوں سے مقابلہ ہوا تھا حضرت عمر کے زمانے میں. اور یرموک کے بارے میں دیکھیے, اب حاشیہ آ گیا, حاشیہ نکالی, حاشیے میں دیکھیے, اسی کا حاشیہ دیکھے نیچے ہوگا. حاشیے میں جو ہے یرموک کے بارے میں بتایا کہ شام میں ایک جگہ ہے, یہ بہت عظیم الشان جنگ ہوئی تھی مسلمانوں کے درمیان اور رومیوں کے درمیان حضرت عمر کے خلافت میں. امیر مومنین, امیر لشکر مسلمانوں کی طرف سے ابو عبیدہ بن جراح تھے, اور رومیوں کی طرف سے قائد کیا تھا ہرقل کی طرف سے باما. اور یہ سن 5 ہجری کا واقعہ ہے, فتح دمشق کے بعد, دمشق کے فتح کے بعد یہ جو ہے یرموک کی جنگ ہوئی ہے حضرت عمر کے زمانے میں, 15 ہجری یا 13 ہجری. بڑی تعداد میں وہ بھی مارے گئے تھے, مسلمانوں میں تو 4,000 شہید ہوئے لیکن رومیوں میں 1,00,000 سے بھی زیادہ مارے گئے تھے, 1,05,000 بتایا جاتا, اور 40,000 کو جناب قید کیے گئے تھے, قیدی بنائے گئے تھے. اور مسلمانوں کی فوج میں بدری 100 بدری صحابہ بھی شامل تھے. یہ تو جناب یرموک کے جنگ کے بارے میں, اس یرموک کا واقعہ بیان کیا. کیوں اس یرموک کا واقعہ یہاں پہ بیان کیا, حضرت عمر گیا اور غزوہ بدر کا ذکر چل رہا ہے, کیونکہ اس میں بدر کا ذکر آ گیا کہ حضرت زبیر کو جو زخم پہنچے تھے ان میں کچھ زخم جو ہے بدر کے دن بھی پہنچے تھے, اس وجہ سے اس کا ذکر یہاں پہ کیا, ورنہ تو یرموک تو بہت بعد میں یہ جنگ ہوئی اللہ کے نبی کے زمانے کے بعد حضرت عمر کے خلاف. تو تین جو ہے زخم جو ہے وہ تلوار کے تھے,
اور ان کی تفصیل بیان کی. ان میں سے دو زخم جو ہے وہ بدر کے دن اور ایک یرموک کے دن لگا تھا, تلوار کے زخم کی بات ہو رہی ہے, اس کی تفصیل ہو رہی ہے کہ دو بدر کے دن اور ایک یرموک کے دن. اور جو بدر والا زخم تھا تلوار کا, وہ یرموک کے جو جب دو زخم لگے تو وہ بیچ میں پڑ گیا, وہ بیچ میں پڑ گیا, گویا کہ کنارے کنارے یرموک, یرموک والا کیا کہتے ہیں وہ تھا ضرب ٹھیک, اور بیچ میں کیا کہتے ہیں بدر والا پڑ گیا. قال عمر وقال لي عبد الملك بن مروان حين قتل عبد الله بن الزبير, مجھ سے عبد الملک بن مروان نے کہا جب کہ شہید کیے گئے عبداللہ بن زبیر. عبداللہ بن زبیر کا واقعہ آپ نے سنا ہوگا کہ انہوں نے بھی خلافت کا دعویٰ کیا تھا, حجاز یمن اور عراق بہت سی جگہوں پہ ان کی خلافت بھی قائم ہو گئی تھی. خیر آہستہ آہستہ ان کے ہاتھوں سے سب سرزمین نکلتی گئی اور ان کے زمانے میں دیا حاشیے میں کہ عبد الملک کے زمانے میں, ان کی امارت خلافت کے زمانے میں حجاج کو انہوں نے بھیجا حضرت عبداللہ بن زبیر سے مقابلے کے لیے, چنانچہ اس کو شہید کیے گئے حضرت عبداللہ بن زبیر, خانہ کعبہ میں سے شہید کیے گئے. اور جو کچھ ہوا وہ تو پوری تفصیل ہے, اس کو بیان کرنے کی ضرورت نہیں. تو جو جب شہید کیے گئے تو ان کا جتنا بھی ساز و سامان تھا سب بھیج دیا گیا دربار خلافت میں. ان میں سے ان کی یہ بیش قیمت تلوار بھی تھی جس کے ذریعے سے انہوں نے اتنی فتوحات کی تھی, غزوہ بدر میں بھی وہ استعمال ہوئی تھی, بہت یادگاری تلوار تھی. تو حضرت کیا کہتے ہیں, ان کے بیٹے حضرت عروہ کا جب گزر ہوا وہ گئے شام میں جو دربار خلافت میں حاضر ہوئے, تو عبد الملک بن مروان نے پوچھا کہ کیا تم اپنے باپ کی تلوار کو پہچانتے ہو, کوئی نشانی ہے اس میں؟ اب دیکھیے, قال علی عبد الملک بن مروان, عروہ کہتے ہیں کہ عبد الملک بن مروان یعنی جو خلیفہ تھے جب حضرت عبداللہ بن زبیر شہید کیے گئے اور ان کا ساز و سامان سب دربار خلافت میں بھیجا گیا, جن میں ان کی یہ تلوار بھی تھی جو بدر کے دن بھی استعمال ہوئی تھی, کہ اے عروہ کیا تم اپنے باپ زبیر کی تلوار کو پہچانتے ہو؟ کہا کہ جی ہاں میں پہچانتا ہوں. کہا کیسے پہچانتے ہو, کیا اس کی نشانی ہے جس کی وجہ سے تم اسے پہچانتے ہو؟ تو میں نے کہا فلتم فلحا یوم بدر. یہ دیکھیے شاہد یہی ہے, اس واقعے میں بہت سی چیزیں جڑی ہوئی. ایک تو یہ ہے کہ بدر میں ان کو چوٹ لگی تھی, دوسرے یہاں یہ ہے کہ فلتم فلحا یوم بدر, یہاں بھی دیکھیے بدر کا ذکر آ گیا کہ اس میں شکن ہے. بدر کے دن جو اس کی دھار ٹوٹی, فل فلن مانے دھار, تلوار تلوار کی دھار کو توڑ دیا, تو فلتن اس کی دھار تلوار کی ٹوٹی ہوئی ہے. بدر کے دن وہ دھار توڑ گئی تھی, فل فلوں کے مانے دھار کا تلوار کی دھار کو توڑنا. بدرین تو ملک خلیفہ نے کیا جواب دیا, صدق کا, تم نے سچ کہا, تم نے سچ کہا, یعنی حضرت زبیر کی بہادری پہ گواہی کہ بہت بہادر انسان تھے, اور بہادر انسانوں کی تلوار صحیح سالم نہیں رہتی, فریش نہیں رہتی, اس کی دھار عموماً ٹوٹی ہوتی ہے, کیوں کہ وہ استعمال میں آتی ہے کثرت سے. قال صدقت, اور پھر شاہد کے طور پر عبد الملک خلیفہ نے نابغہ زبیانی کے اشعار بھی پڑھتی. نابغہ زبیانی کے اشعار کیا ہیں, اس میں تو پہلا مصرع امام بخاری نے نہیں ذکر کیا, پہلا مصرع ہے لا عیب فیہم غیر ان سیوفہم
لا عيب فيهم غير أن سيوفهم بهن خلول من حراء الكثائب. اسی قبیلے کے بارے میں نہ ہو سکتا آپ نے ہی قبیلے کے بارے میں یا ممدوح کے قبیلے کے بارے میں. ناظرہ زبیانی کہہ رہا ہے ان کے اندر کوئی عیب نہیں ہے سوائے اس عیب کے کہ ان کی تلواروں کی دھاریں ٹوٹی ہوئی ہیں, ٹوٹی ہوئی ہوتی ہے. تو وہی اس کو کہتے ہیں المدح. کیا ہے شبہ الذم, یعنی بظاہر تو مذموم لگ رہا لیکن حقیقت میں یہ تعریف کی جا رہی ہے. یعنی تلوار کا ٹوٹا ہونا بظاہر تو مطلب یہ ہے کہ اس مضمون لگ رہا ہے تلواریں ٹوٹی ہوئی ہیں, صحیح سالم نہیں ہے, لیکن اس سے اس قبیلے کے لوگوں کی تعریف ہوتی ہے کہ بہادر لوگ ہیں, ان کی تلواریں استعمال میں آتی ہیں اور کثرت استعمال کی وجہ سے ٹوٹ بھی جاتی ہیں. بہن فلول ان کی دھاریں مڑی ہوئی ہیں, ان کی دھاریں ٹوٹی ہوئی ہیں. من قرائل قطائبی لشکروں کی شمشیر زنی کی وجہ سے, لشکروں سے شمشیر زنی کرتے ہیں. سم مردہ علا اروتہ, وہ تلوار سے یادگاری کی سی باپ کی یادگار تھی تو خلیفہ نے اسے لوٹا دیا, اروا کو دے دیا. قال هشام فأقمناه بيننا ثلاثة آلاف, ہم نے اس کی قیمت لگائی آپس میں تین ہزار, تین ہزار درہم کی تلوار تھی. اقمناه یا قومناه قیمت لگانے, ہم میں سے بعض نے یعنی بعض ورثہ نے اسے لے لیا جنہوں نے قیمت چکائی تھی. تو حضرت عروا اپنی قیمت نہیں چکائے, ان کے دوسرے بھائی هشام تھے انہوں نے قیمت چکا دی, عثمان تھے عثمان نے قیمت چکا دی اور هشام جو ہے یہ قیمت نہیں چکا سکے, اس وجہ سے انہوں نے سب اخذوا بعضنا اور بعض نے اس کو لے لیا. یہ عثمان بن عروا ہے, یہ هشام کی روایت. هشام کہتے ہیں کہ ہم نے اس کی قیمت تین ہزار درہم لگائی اور ہمارے بعض ہم میں سے بعض نے ہمارے بعض بھائی نے اسے لے لیا. اور وہ کون ہے؟ عثمان بن عروا نے لیا جو هشام کے بھائی ہیں. وَلَوَدِدْ تُعَنِّي كُنْتُ, میری خواہش تھی کہ میں لے لیے ہوتا, ہو سکتا پیسے کا انتظام نہ رہا ہوں, یا ہو سکتا ہے او اس سلسلے میں بولی میں پیچھے رہ گئے ہوں. تو باہر کہیں اس میں دیکھے بدر کا ایک طرح سے ذکر آ گیا کہ حضرت زبیر کو کچھ چوٹیں پہنچی تھی بدر میں اور جناب ان کی تلوار کا بھی ذکر آ گیا. ابھی آگے اس کا ذکر اور آ رہا ہے, ابھی ختم نہیں ہوا ہے, اگلی روایت بھی آ رہی ہے انشاءاللہ. گھنٹی ختم ہو گئی ہے. السلام علیکم.